ہیلو السلام علیکم، ٹیکنیکل بازار کی جانب سے آج ہم آپ کے لیے کچھ اچھی برانڈیڈ کیبلز کا ریویو لے کے آئے ہیں، جس میں ہمارے پاس یہ اے ایم بی کی اوریجنل کیبل ہے۔ اس میں آپ کو آئی فون، ٹائپ سی اور انڈرائڈ تینوں کیبلز ملیں گی۔ یہ ایک برانڈیڈ کیبل ہے، بہت اچھی کوالٹی کی برانڈیڈ کیبل ہے۔ پھر امیزون، یہ بھی برانڈیڈ کیبل ہے، سپر فاسٹ چارجنگ، اس میں آپ کو انڈرائڈ ٹائپ سی دونوں ملیں گی۔ یہ اے ایم بی پاکستان کا نان برانڈ، بہت اچھی کیبلز بناتا ہے، یہ کیبل آپ کو ملے گی۔ پھر یہ لاگن، یہ بھی بہت اچھا برانڈ ہے، اس میں بھی آپ کو تینوں ٹائپ کی کیبلز ملیں گی۔ تو یہ سب سپر فاسٹ چارجنگ کیبلز ہیں جو آپ کو ٹیکنیکل بازار پہ اویلیبل ہوں گی، آپ یوز کیجئے گا اور اپنے ریویو سے ہمیں بتائیے گا کہ آپ کو یہ سب پروڈکٹ کیسے لگے۔ اللہ حافظ۔